अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, सभी देखने वालों का वेलकम है मेरे शो में जिसका नाम है लो सांबो। संजय शकर, फजर की नमाज के वक्त में शैतान आया, पैरों को दबाया दबाया दबाया, हजरत की नमाज खजा हुई। Wait a minute. Hey, I've seen this one. This is a classic. Hazrat Amir e Muawiya رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک مرتبہ فجر کی جماعت ترک ہو گئی۔ سمجھ رہے ہیں نا؟ سمجھ رہے ہیں نا؟ یہ وہ کیا انہوں نے، اٹھ کے فجر کی نماز سے لے کے ظہر کی نماز تک روتے رہے، معافی مانگتے رہے رب سے۔ تو آپ اتنا روئے کہ روتے روتے آپ کی حالت غیر ہو گئی۔ ظہر سے لے کے عشاء تک رب سے معافی مانگی، اتنا روئے مصلی بھیگ گیا۔ ابے سالے، پھر ظہر سے عصر تک اتنا روئے نالیوں میں سے آنسو بہ کے جانے لگے۔ بھائی صاحب کچھ زیادہ نہیں ہو گیا، مطلب کچھ بھی۔ تو دوسرے دن آپ نے دیکھا کہ آپ کے کمرے میں کوئی آپ کو جگانے آیا ہے کہ حضرت اٹھئے فجر پڑھ لیجئے۔ سبحان اللہ، اپنے رب سے ایسی معافی مانگے، پھر عصر سے مغرب تک معافی، پھر مغرب پڑھے عشاء تک معافی، عشاء پڑھے اب معافی۔ اللہ کی بارگاہ سے آواز آئی، بابا فرید، اللہ کی لعنت، اللہ کے فرشتوں کی لعنت، تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہو، اور لخ لعنت تیرے جمن پہ۔ آپ کے رب نے آپ کی توبہ کو قبول فرما لی۔ وہ کہے نہیں نہیں سر، اس طرح نہیں۔ دوسرے دن فجر کی نماز میں شیطان خدا کے بول رہا، بابا فرید اٹھو نماز پڑھو۔ میرے کمرے میں کون ہے تو آ گیا؟ تو اس نے کہا کہ میں شیطان ہوں اور آج آپ کو میں جگانے آیا ہوں۔ واہ واہ، صدقے جاواں۔ تو فرمایا شیطان نماز کی تبلیغ کب سے کرنے لگا؟ یہ گڑبڑے بابا، یعنی شیطان نماز کی تبلیغ حضرت امیر معاویہ کے دور سے کر رہا۔ کہانی شیطانی تبلیغ نماز کے لیے کیوں ہو رہی ہے؟ یہ بھی میری غلطی ہے۔ نہیں بھائی، میری غلطی ہے۔ امیر معاویہ نے فرمایا تو نے کب سے نماز کی دعوت دینا شروع کر دیا؟ تو اس نے کہا مجھے نماز سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ دراصل کل میں نے آپ کے طلبے سہلا سہلا کر کے سلائے تھے۔ بکاؤ جی، ٹائم ختم ہونے لگا، لیکن جماعت چھوٹنے کی وجہ سے آپ اتنا روئے۔ پھر ظہر سے عصر تک اتنا روئے نالیوں میں سے آنسو بہ کے جانے لگے۔ کہ آپ کو، آپ کا رونا اللہ کو پسند آ گیا، اور اللہ نے فرمایا معاویہ کو جماعت چھوٹنے کا اتنا غم ہے، اس کو 70 جماعتوں کا ثواب عطا کر دیا جائے۔ تو میں نے سوچا ایک بار سلا دیا تو 70 کا ثواب لے لیا، اگر آج بھی سلا دوں گا تو 70 نہ مل جائے۔ اسی لیے اٹھئے جماعت سے پڑھیے اور ایک ہی جماعت کا ثواب حاصل کیجئے۔ لیکن شیطان کی نماز کی دعوت کے پیچھے بھی سیاست ہے۔ مولوی بڑے آیا بچ، illogical جھوٹی باتیں، ان کا کوئی دین سے لینا دینا نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں جی حضرت میر معاویہ کی ایک دفعہ فجر کی نماز قضا ہوگی، یعنی جن لوگوں کے بارے میں قرآن و سنت کے دلائل میں اگر کوئی چیزیں ان کو نہ ملے ان کو اونچا کرنے کے لیے انہوں نے جھوٹے واقعات منسوب کیے ہوئے۔ اور یہ کون لوگ سنا رہے ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں؟ نبی کو بھی علم غیب نہیں ہے، وہ شیطان کا علم غیب مانتے ہیں۔ یہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہے۔ پھر تو بڑا اچھا طریقہ مطلب پتا چل گیا کہ بھی ایک بندہ اگر نہیں اٹھتا تو وہ پھر یہ انتظار کیا کرے کہ مجھے شیطان ہی اب اٹھائے گا آ کے۔ ورنہ میں روزانہ زیادہ جو ہے حضرت میر معاویہ کی سنت پہ، کیونکہ آپ تو کہتے ہیں کہ صحابہ جو ہیں وہ ستاروں کی مانند ہے، جس کی بھی پیروی کرو کامیاب ہو جاؤ گے، تو پھر پیروی کریں آپ، روزانہ نماز قضا کریں، روئیں اور زیادہ نمازوں کا ثواب کمائیں۔ تھکی